السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسول الكريم. أما بعد، ایک رابطہ ملت کی جانب سے عوام الناس کو اطلاع دی جا رہی ہے کہ کل سے گلبرگہ کے اندر ایک لوگوں میں ایک ایسی بے چینی اور پریشانی چل رہی تھی، جو ہم کو رابطہ ملت کو اور بھی ذمہ داروں کو جو فون آ رہے تھے کہ یہ ووٹر آئی ڈی کا آدھار کارڈ سے کیا کنیکشن ہے اور کیا کرنا چاہیے، تو لوگ پریشان تھے. اس زمن میں رابطہ ملت کی ٹیم الحمدللہ آج جو ہے کمشنر صاحب سے باضابطہ اس معاملے میں ڈسکس کیے جا کر انہوں نے بتایا کہ آپ کا ووٹر آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ ایک پیپر پہ اس کا زیروکس لے اور ساتھ ساتھ ایک آدھار کارڈ کا بھی زیروکس لے اس کے ساتھ. یہ آدھار کارڈ نہیں ہے آپ کے پاس، راشن کارڈ لے لیجیے. راشن کارڈ نہیں ہے آپ کے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہے وہ لے لیجیے. بہرحال کچھ بھی گورنمنٹ کا، یہاں تک کہ بھی انہوں نے کہا کہ آپ کا جو پین کارڈ ہے وہ بھی آپ اس کا زیروکس دے سکتے ہیں دیکھیں، تاکہ آپ کا الیکشن کا جو مین ووٹر جو ہے اتھینٹیشن آ سکتا ہے. یہ دیکھیے، یہ آنے والے 15 تاریخ کا لاسٹ ڈیٹ ہے، یہ الیکشن کمیشن کی طرف سے آئے ہوا ہے. ہنگامی طور پہ کام کرنا ہے، اسی لیے کہ عوام الناس جو ہے یہ بے چینی کر رہی تھی کارپوریشن آفیسر ہے کہاں، وہ کدھر جانا کیا جانا. اسی لیے رابطہ ملت بیٹھ کے ایک مشورہ کیے ہیں کہ اپنے اپنے علاقوں کے مساجد میں وہاں کے کمیٹی کے حوالے آپ اپنے زیروکس کاپی ان کو دے دیں، تاکہ وہ لوگ شام میں کارپوریشن سے بلدیہ سے جو ہے ان سے کنیکٹ ہو کر ان کو جو ہے اپنے پیپرز پہنچائیں گے انشاءاللہ ان کو. میں آپ لوگوں کو یہ بھی اپیل کرتا ہوں اسپیشلی مساجد کے ذمہ داروں سے، وہ اپنے مسجدوں میں رابطہ ملت کی طرف سے ایک لیٹر آ رہا ہے، وہ آپ اعلان لکھ کے لگائیے اور ہر نماز میں اس کا اعلان کریے، تاکہ لوگ اپنا ووٹر آئی ڈی کا اتھینٹیکیشن کرا سکے. اور میں پورے گلبرگہ ڈسٹرکٹ کے اسپیشلی تعلقہ جات کے تمام لوگوں سے بھی اپیل کرتا ہوں، وہ بھی ایسا کام کرے، مسجد کے طرح کام کرے، کیونکہ لوگ پریشان ہیں. وہ ایک ایک آدمی، ہر آدمی مسجد کو جانے کی ضرورت نہیں ہے، گھر کا ایک شخص پورے گھر کی فیملی کے 7, 8, 10, 15 جتنے ہو سکتے ہیں وہ لے جا کے بنچ مار کے سبمٹ کر دے، تاکہ ہم یہ رابطہ ملت کے ذریعے اور کارپوریشن سے بات کر کے اس کو پہنچا سکتے ہیں. السلام علیکم. خان صاحب، ایک اور لوگوں میں بے چینی یہ ہے کہ ابھی ڈاکومنٹ تو سبمٹ ہو رہے ہیں، تو وہ ڈاکومنٹ لنک ہوا، یہ اس کا پروف کیا ہے؟ کیونکہ ڈاکومنٹس دیے جائیں گے پھر بعد میں وہ کارپوریشن تک سبمٹ ہوئے، اس کا کچھ اکنالجمنٹ ملے گا یا پھر کیا ہوگا اس کا؟ دیکھیے، کارپوریشن کے تعلق سے جو ہے پروف کے ذریعے، جیسا ابھی ایپ نکلا تھا جی، ایک ایپ جو ہے ووٹر، کون سا ایپ ہے وہ؟ وہ ابھی کمشنر صاحب سے جو آج ہم لوگ ملے انہوں بول رہے ہیں وہ پورے ٹوٹلی لیپس ہو گئے، فیل ہو گئے وہ چیز. وہ کوئی جو میسج آیا وہ آیا، ہو بھی سکتا نہیں بھی ہو سکتا، مگر یہ جو اتھینٹیکیشن الیکشن کمیشن سے آیا ہے، ان کو انرولمنٹ کرو بول کے. اب رہی مسئلہ تم آپ جو پوچھ رہے ہیں کہ ہم کارپوریشن سے کیسے، ہم باضابطہ مسجد کی کمیٹی کارپوریشن آفیسر جو لے جاتا ہے اتنے فارم لے جا رہا، اسے سگنیچر لیں گے ان شاء اللہ. عوام الناس سے بالخصوص ہمارے جو ہے مسلمان بھائیوں سے یہ اپیل ہے کہ یہ موقع مت چھوڑیے آپ. اس کو جو ہے لوگوں کی باتیں، لوگ بہت بول رہے ہیں کیا ہوتا خلاف کریں گے، کیا ہوتا کریں گے، یہ باتوں میں مت جائیے، ورنہ ہمارا نام ووٹر لسٹ میں سے کٹ ہو سکتا ہے. اور جو ہے اس کے لیے آپ لوگ زیادہ سے زیادہ جتنے بھی ہمارے نارتھ کانسٹیٹیوئنسی کے، ساؤتھ کانسٹیٹیوئنسی کے، بالخصوص مائنورٹی اور اسپیشلی مسلمانوں کو میں اپیل کرتا ہوں، وہ اپنا اتھینٹیکیشن جلد سے جلد کرائیں. عوام سے ایک اہم اپیل کی جا رہی ہے، جیسے کہ جانتے ہیں کہ پورے ملک میں الیکشن کمیشن کی جانب سے ووٹر آئی ڈیز کی جانچ کی جا رہی ہے. اس کے سلسلے میں 15 اکتوبر کو آخری تاریخ رکھی گئی ہے، اس سے پہلے تمام لوگ اپنے ووٹر آئی ڈی کی جانچ کرانا ہے. اس کا طریقہ یہ ہے کہ گلبرگہ سٹی کے کارپوریشن کے کمشنر صاحب سے ابھی رابطہ ملت کے ایک وقت سے ملاقات کی، وہ اس کے سلسلے میں کارپوریشن کی جانب سے کافی انتظامات کیے ہیں. اس میں عوام کا تعاون چاہے تعاون اس لحاظ سے کہ تمام ووٹر اپنا ووٹر آئی ڈی کارڈ، اس کے سپورٹ میں ایک آدھار کارڈ یا پین کارڈ یا پاسپورٹ یا راشن کارڈ، وہ دونوں ملا کر ایک پیپر پر زیرکس بنا کر کارپوریشن آفس میں سبمٹ کرنا ہے. عوام کی سہولت کے لیے مساجد کے ذمہ داران سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ مسجد کے اندر عوام کی جانب سے یہ جو
वोटर आईडी का प्रूफ सबमिट किया जाए, उसको जमा कर किया जाए और जो कॉरपोरेशन के जो जिम्मेदार हैं उन तक पहुंचाने का नज़म किया जाए। इसके जरिए से चंद ही दिनों में ये काम आसानी से हो सकता है। ये नज़म कॉरपोरेशन की जानिब से कॉरपोरेशन में इसको वोटर आईडी को अपडेट करने का नज़म किया गया है। ये सहूलत को हम इस्तेमाल करना चाहिए। बहुत सारे मुकाम पर खानगी तौर पर कुछ लोग पैसे लेकर ये काम करने की कोशिश कर रहे हैं। कमिश्नर साहब ने ये बात बताई है कि ऐसा कोई पैसे देने की जरूरत नहीं है, कॉरपोरेशन की जानिब से ये काम हो रहा है। शहर गुलबर्गा के तमाम मसाजिद के जिम्मेदारान से राब्ते पुरखलूस अपील करता है कि ये मिल्लत की बहुत ही अहम जिम्मेदारी को समझते हुए अपने मोहल्ले में जितने जितने वोटर आते हैं उनके वोटर कार्ड कॉपी वसूल करके कॉरपोरेशन को पहुंचाने का काम करें। इसी तरह दीगर मुकाम पर तालुका जात पर दीगर गांवों में भी तालुका तहसीलदार की जानिब से ये नज़म किया जा रहा है। इससे फायदा उठाने की हम कोशिश करें ताकि 15 अक्टूबर से पहले हमारा वोटर आईडी कार्ड वो उसकी जांच सही तरह हो जाए और हमारा नाम वोटर आईडी लिस्ट में दर्ज हो जाए, वरना आइंदा इलेक्शन में हमारा वोटर आईडी में नाम न होने की वजह से वोट डालने की जो हक हमारा है उसे हम महरूम हो सकते हैं। इस लिहाज से राबते मिल्लत गुलबर्गा तमाम लोगों से बिलखसूस मुसलमानों से ये अपील करता है कि हुकूमत की जानिब से जो ये मौका दिया गया है उसका भरपूर इस्तेमाल करते हुए हम अपने वोटर आईडी की जांच कराने में तआवुन फरमाएं।